إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور، واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ لقمان کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. ان دو آیتوں میں حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو بڑی قیمتی نصیحتیں ارشاد فرمائی ہیں. اپنے فرزند سے مخاطب ہو کر انہوں نے فرمایا کہ وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، کہا کہ بیٹے لوگوں کے لیے اپنے گال کو نہ پھولا. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا، اور زمین میں اترا کر نہ چل، تکبر کی چال نہ چل. اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا، اس لیے کہ جو متکبر ہوتا ہے، فخر کرنے کا مزاج رکھنے والا ہوتا ہے، ایسا شخص اللہ کو پسند نہیں ہے. وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ، اپنی چال میں میانہ روی اختیار کر. وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ، اپنی آواز بھی دھیمی رکھ، پست رکھ. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، یقینا سب سے بری آواز تو گدھے کی آواز ہے. حضرات، ان دو آیتوں میں حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو جو نصیحتیں ارشاد فرمائی ہیں، اگر اس کو ایک لفظ میں کہنا ہو ہم یہ کہہ سکتے ہیں، انہوں نے اپنے فرزند کو، اپنے لخت جگر کو، اپنے بیٹے کو یہ نصیحت کی کہ زمین میں کبھی تکبر نہ کرنا. یہ سب تکبر کے مختلف مظاہر ہیں، گال کو پھلانا، اترا کے چلنا، اور اسی طرح سے فخر کرنا، یہ سب تکبر کے مظاہر ہیں. حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ زمین میں کبھی تکبر نہ کرنا. حضرات، تکبر ایک انتہائی مذموم صفت ہے. یہ وہ صفت ہے جس نے ابلیس کو ابلیس بنایا، اور وہ ہمیشہ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظروں میں گر گیا، اور وہ ہمیشہ کے لیے مردود ٹھہرا. جب رب العالمین نے آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ کرنے کا حکم دیا، ملائکہ نے اللہ کے حکم سے سجدہ کر دیا، تو ابلیس کے تکبر نے سجدہ کرنے اسے نہ دیا. قرآن نے کہا
تركها فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. جب اللہ کا حکم ہوا سارے فرشتے سجدہ کر دیئے سوائے ابلیس کے, وہ انکار کر بیٹھا. اور انکار کا سبب کیا ہے؟ اس کا تکبر, اس کا غرور. واستكبر وكان من الكافرين, اسی غرور نے, اسی تکبر نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اسے کافر بنا ڈالا. حضرات, کبریائی, ہر قسم کی بڑائی, یہ صرف اور صرف اللہ کے شایہ نشان ہے. اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے المتکبر, وہ کبریائی والا ہے, وہ بڑائی والا ہے. ہر قسم کی کبریائی, ہر قسم کی بڑائی اسی کو زیب دیتی ہے. قرآن مجید نے کہا وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, زمین اور آسمان میں ہر قسم کی بڑائی کی مستحق ذات اگر کسی کی ہے وہ اللہ ہی کی ذات ہے. متکبر انسان گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حق چھیننے کی کوشش کرتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدیث قدسی میں تکبر کرنے والے کو عذاب جہنم کی وعید سناتے ہوئے کہا العز ازاری والکبر ردائی فمن نازعنی واحدا منہما عذبتہ, کہ جو دنیا میں رہ کر تکبر کرنا چاہے, بڑائی کرے اپنی, جبکہ وہ میری صفت ہے, اللہ کہتا ہے وہ میری صفت ہے, تو ایسے بندے کو میں اسے عذاب دوں گا. حضرات, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں یہ تعلیم بھی دی ہے کہ لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر, جس کے دل میں ذرا برابر بھی تکبر ہو, جس کے دل میں ذرا برابر بھی کبر ہو, ایسا شخص کبھی جنت میں داخل نہ ہوگا. یہ حدیث مجھے اور آپ کو دعوت دیتی ہے کہ ہم اپنے شب و روز کا جائزہ لیں, اپنی عادتوں کا جائزہ لیں, اپنی عملی زندگی کا جائزہ لیں کہ کہیں ہمارے اندر تکبر کی کوئی صفت تو داخل نہیں ہے, کہیں ہماری عملی زندگی میں کسی بھی شکل میں تکبر سرایت تو نہیں کر گیا ہے. اسی لیے آئیے آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے اسی کی وضاحت کرنے جا رہا ہوں. انسانی زندگی میں تکبر کے مظاہر کیا ہوتے ہیں, کیسے معلوم ہو کہ میں تکبر سے پاک ہوں یا میں متکبر مزاج ہوں اور میرے اندر تکبر پایا جاتا ہے؟ چند عادتیں ہیں, چند صفات ہیں. ان صفات میں سے کوئی ایک صفت بھی پائی گئی تو مطلب یہ ہے کہ اس شخص کے اندر تکبر کا مزاج پایا جاتا ہے, اور جو ان صفات سے پاک ہو تو دلیل ہے کہ اس شخص تکبر سے پاک ہے. ان صفات میں سب سے پہلی صفت ہے خود پسندی. خود پسندی کا مطلب کیا ہے؟ ہمیشہ انسان احساس برتری کو لے کر جیے, میں سب سے اچھا ہوں, میں سب سے بہتر ہوں, میں ایسا ہوں, میں ویسا ہوں, میں بڑا قابل ہوں, میں بڑا صلاحیت مند ہوں. اس کی نظر میں خود اس کی ذات جچتی ہے, اس کے سامنے دوسرے کوئی حیثیت نہیں رکھتے, وہ صرف اپنی ذات کی شان جتانا جانتا ہے. جس مجلس میں جاتا ہے, جہاں جاتا ہے, وہ اپنی ذات کی شان بیان کرتا رہتا ہے. ایسی خود پسندی کا مزاج رکھنے والا وہ تکبر کے اعلیٰ درجات پہ ہوتا ہے. اور ابلیس کے اندر یہی خود پسندی کا مزاج پایا گیا تھا جب اس نے کہا تھا انا خیر من آدم, کے لیے میں سجدہ کروں جبکہ میں بہتر ہوں, میں افضل ہوں, میں آگ سے بنا ہوں, آدم مٹی سے بنا ہے. مٹی کی صفت ہے دبنا, آگ کی صفت ہے ابھرنا. انا خیر من, میں آدم سے بہتر ہوں. یہی خود پسندی کا مزاج ہے جس نے ابلیس کو ابلیس بنایا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیہقی کی ایک روایت میں فرمایا ثلاث مہلکات, تین گناہ ایسے ہیں جو انسان کو ہلاک کر کے رکھ دیتے ہیں. شح مطاع, ہوس پرستی, ہوم متبع, خواہشات نفس کی غلامی, و اعجاب المرء بنفسه, اور خود پسندی کا مزاج. انسان کی نظر میں سوائے اس کی اپنی ذات کے کوئی دوسرا جچتا ہی نہیں ہے. تو یہ چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظروں میں انسان کو مبغوث بناتی ہے. خود پسندی کا مزاج یہ اچھی چیز نہیں ہے, یہ اچھی صفت نہیں ہے. اسی طرح سے حضرات, تکبر کے مظاہر میں سے ایک بہت بڑا مظہر یہ بھی ہے کہ انسان زندگی میں ہمیشہ میں کہتا رہے, جو خود پسندی ہی کا ایک مظہر ہے حقیقت میں. میں, میری رائے ہی چلنا, میرا مشورہ ہی چلنا, میری بات ہی چلنا,
دوسروں کی رائے کو کوئی اہمیت نہیں، دوسروں کے مشورے کو کوئی اہمیت نہیں، وہ ہمیشہ میں کہتا رہتا ہے، میرا مال، میری دولت، میرا گھر، میرا کاروبار، صرف میں جو شخص کرتا ہے. دلیل ہے کہ اس شخص کے اندر تکبر کا مرض پایا جاتا ہے، اور یہ فرعون کی صفت تھی جو ہمیشہ میں کہتا تھا، انا ربکم الاعلى الیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی. کیا لوگوں بتاؤ، کیا مصر کی بادشاہت میرے لیے نہیں ہے؟ وہذہ الانہار تجری من تحتی، یہ نہریں جو مصر کی سرزمین پہ بہ رہی کس کی ہیں؟ یہ سب میری ہیں، یہ نہریں میری ہیں، یہ سرزمین میری ہے، یہ حکومت میری ہے، یہ تخت میرا ہے، یہ تاج میرا ہے. جو میں ہمیشہ کرتا ہے، جس کی انا حد سے زیادہ بڑھ کے بولتی ہے، وہ بہت بڑا متکبر انسان ہے. اسی لیے بھلائی چاہتے ہو، خیر چاہتے ہو، زمین میں خود دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کرو. زمین میں خود دفن کرنے سے پہلے اپنی انا کو دفن کرو. حقیقت میں میں کرنے والا انسان بہت بڑی غلط فہمی میں ہوتا ہے، بہت بڑی بھول میں ہوتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ میں بہت بڑا ہوں، حالانکہ دنیا کی نظروں میں وہ بہت چھوٹا ہوتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ میں بڑا عزت والا ہوں، حالانکہ دنیا کی نظروں میں وہ ذلیل ہوتا ہے. جو میں کہتا ہے، اللہ رب العالمین اسے ذلیل کر کے رکھتا ہے. عزت کسے ملتی ہے؟ احترام کسے ملتا ہے؟ جو عاجزی اختیار کرے. پیارے نبی نے فرمایا، من تواضع للہ رفعہ. رفعتیں کس کا مقدر ہے؟ بلندی کسے ملتی ہے؟ سر بلندی کسے حاصل ہوتی ہے؟ جو عاجزی اختیار کرے، جو کبھی میں نہیں کہتا. عزت شریعت کی نظر میں صحیح معنوں میں اسی کو ملتی ہے. اسی لیے حضرات، زمین میں دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کرو، دنیا اور آخرت میں سر بلندی ملے گی. اسی طرح سے تکبر کی انہی علامتوں اور مظاہر میں سے ایک علامت، انکار حق. حق کے پہنچ جانے کے بعد، حق کو سمجھنے کے باوجود، حق کو جاننے کے باوجود، دلائل کے آ جانے کے باوجود، انسان حق کو قبول نہ کرے، یہ تکبر کا بہت بڑا مظہر ہے. قرآن مجید تو کہتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جن قوموں نے بھی دعوت حق کو جھٹلایا، اکثر جھٹلانے کی سبب یہ نہیں کہ انہیں حق سمجھ میں نہیں آیا، نہیں، وہ حق کو جان چکے تھے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ابو جہل نہیں جانتا تھا کہ پیارے نبی سچے رسول ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ابو لہب نہیں جانتا تھا کہ پیارے نبی سچے رسول ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ولید بن مغیرہ نہیں جانتا تھا کہ پیارے نبی سچے رسول ہیں؟ واللہ انہیں یقین تھا، 100% یقین تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے بندے، سچے رسول ہیں. انہیں یقین تھا، مانا نہیں انہوں نے، مانا نہیں. اور نہ ماننے کا سبب کیا ہے؟ تکبر. قرآن نے کہا، وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا. انہوں نے حق کو جھٹلایا، حالانکہ ان کے دلوں کو حق کے حق ہونے کا یقین ہو چلا تھا. جھٹلایا کس بنا؟ ظلما وعلوا، تکبر کی وجہ سے جھٹلایا، ظلم کرتے ہوئے جھٹلایا. پتا چلا حضرات، قبول حق کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ تکبر ہے. جس کے دل میں تکبر ہو، وہ دلائل آنے کے باوجود حق کو مانے گا نہیں، حق کو قبول نہیں کرے گا. ایک صحابی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، کہا کہ اللہ کے نبی، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا لباس اچھا رہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے جوتے چپل اچھے رہیں، کیا یہ بھی تکبر ہے اللہ کے نبی؟ اچھا پہنوں، اچھا اوڑھوں میں، یہ بھی تکبر ہے کیا؟ پیارے نبی نے کہا کہ نہیں، ان اللہ جمیل یحب الجمال. کہا کہ اچھا لباس پہنتے ہو، اچھا کپڑا پہنتے ہو، اچھے جوتے پہنتے ہو، اچھے چپل پہنتے ہو، یہ تو صفت اللہ کو پسند ہے. اللہ خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. تکبر اسے نہیں کہتے. پھر تکبر کسے کہتے ہیں؟ ولکن والکبر بطر الحق وغمط الناس. آپ نے فرمایا تکبر یہ ہے، آدھا تکبر حق کو جھٹلانا اور آدھا تکبر لوگوں کو حقیر سمجھنا. تو پتا چلا حضرات، جو شخص سچائی کے سمجھ میں آنے کے باوجود مانتا نہیں، حق کو جاننے کے باوجود قبول کرتا نہیں، یہ علامت ہے اس کے متکبر ہونے کی، اور یہ علامت ہے اس کے متکبر مزاج ہونے کی. اسی طرح سے حضرات، تکبر کے جو مظاہر ہیں، ان میں سے ایک انسان کی اپنی چال بھی ہے. انسان کے چلنے کا انداز ایسا ہو، سینہ تان کر،
سینہ تان کر سر اٹھا کر دوسروں کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہوئے چلنا، یہ بہت بڑی تکبر کی بہت بڑی عادت، تکبر کا بہت بڑا مظہر ہے. یہ قرآن مجید نے کہا اس متکبر انسان کی نفسیات پہ حملہ کرتے ہوئے، ولا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. اے سینہ تان کر چلنے والے، ادھر ادھر لوگوں کو حقیر نظروں سے دیکھ کر چلنے والے، سمجھ لے تو اپنی اس چال سے زمین کو چیر نہیں سکتا، زمین کو پھاڑ نہیں سکتا، تو اپنی اس چال سے پہاڑوں کی بلندی کو نہیں پہنچ سکتا. ولا تمشي في الارض مرحا انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. عاجزي. وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا. جس کے دل میں تکبر ہوتا ہے وہ اس کے چلنے کے انداز سے معلوم ہو جاتا ہے. اس لیے سورہ فرقان میں اللہ نے اپنے خاص بندوں کی کئی صفات بیان کی. رحمان کے بندے عباد الرحمن، عباد الرحمن کو کیسے پہچانا جائے گا؟ غور کرو، جہاں عباد الرحمن کی اللہ نے دسیوں صفات بیان کی، اس میں سب سے پہلی صفت کیا بیان کی؟ کس صفت سے آغاز کیا؟ یہی چال چلنے کا انداز. کہا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا. رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں، انکساری سے چلتے ہیں. ان کے چلنے کا انداز بتاتا ہے کہ واقعتا اس انسان کے دل میں عاجزی ہے، اخلاق ہے، انکساری ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں متکبرانہ چال اللہ کو اتنی ناپسند ہے، اتنی ناپسند ہے. آپ نے فرمایا پچھلی امتوں کا ایک شخص جو بڑا ہی شاندار لباس زیب تن کیا ہوا تھا اور اس لباس کو لے کر وہ اتراتے ہوئے چل رہا تھا اپنے لباس کو دیکھ دیکھ کر، اللہ رب العالمین کو اس کی یہ چال اتنی ناپسند لگی، اللہ نے زمین کے اندر اسے دھسا دیا. پیارے نبی نے فرمایا وہ آج تک زمین کے اندر دھسا چلا جا. کون ہے یہ؟ قارون کے بارے میں. قارون اپنے گھر سے نکلا تھا، وخرج علی قومه فی زینتہ، اپنی رونق کے ساتھ، اپنی شان و شوکت کے ساتھ، اپنی دولت کی نمائش کرتے ہوئے قارون نکلا تھا اور بڑا اتراتے ہوئے چل رہا تھا. اللہ رب العالمین کی پکڑ آئی، گرفت آئی، زلزلہ آیا، زمین کے اندر دھسا دیا گیا. پیارے نبی نے اس کی برزخی زندگی کا حال بتاتے ہوئے کہا اس کو دھسے ہوئے ہزاروں سال گزر گئے ہوں گے آج تک، لیکن وہ زمین میں دھسا چلا جا رہا ہے. تکبر کی چال اللہ کو ناپسند ہے، اس لیے حضرات اپنی چال میں عاجزی پیدا کرو. حضرات تکبر کے انہی مظاہر میں سے ایک مظہر ہے بات بات پہ فخر کرنا. میرا خاندان ایسا، میرے دادا ایسے، میرے پردادا ایسے، میں فلاں کا بیٹا، میرے بچے ایسے. انسان جس کے اندر فخر کرنے کا مزاج ہو، اپنی اولاد پہ فخر، اپنی خاندان پہ فخر، اپنی آبا و اجداد پہ فخر، اپنی دھن دولت پہ فخر، فخر کرنے کا مزاج بھی اللہ کو سخت ناپسند ہے. ان اللہ لا يحب من كان مختالا فخورا. جو فخر کرنے والا ہے، اترانے والا ہے، ایسا شخص اللہ کو پسند ہے ہی نہیں. پیارے نبی نے فرمایا اربع فی امتی من امر الجاہلیہ لا یترکونہن. آپ نے فرمایا میری امت کے اندر چار عادتیں ایسی ہیں جو جاہلیت کی عادتیں، زمانہ جاہلیت کی عادتیں ہیں. اور پیارے نبی نے فرمایا لاکھ ان کو سمجھا لو، لاکھ انہیں روک لو، مجھے لگتا ہے کہ میری امت کبھی یہ چار عادتیں چھوڑے گی نہیں. اربع فی امتی من امر الجاہلیہ لا یترکون. کیا ہے چار عادتیں؟ کہا سب سے پہلے الفخر بالاحساب، اپنے حسب پہ فخر کرنا. حسب پہ، حسب کسے بولتے ہیں؟ خاندانی خوبیوں کو حسب بولتے ہیں. کہا کہ الفخر بالاحساب، اپنے حسب پہ فخر کرنا. میرے دادا ایسے، پردادا ایسے، میرا خاندان ٹھیک ہے، وہ سب کیسے، تم کیسے ہو. آبا و اجداد کی خوبیاں پہلے اپنے اندر پیدا کرو. آبا و اجداد کی، خاندان کی خوبیاں اپنے اندر پیدا کر لوگے، تمہیں بولنے کی ضرورت نہیں. دنیا کہے گی ہاں دیکھو فلاں کا پوتا جیسے دادا تھے ویسے بنا ہے، فلاں کا بیٹا جیسا باپ تھا ویسا بنا ہے. تمہیں کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اگر باپ دادا کی خاندانی خوبیاں پیدا کر لوگے، بولنا اسے پڑتا ہے جس کے اندر آبا و اجداد کی خوبیاں پائی نہیں جاتی اور صرف وہ زبانی دعوے کرتا ہے. آپ نے فرمایا یہ جاہلیت کی صفت ہے جو میری امت چھوڑے گی نہیں. اور دوسری صفت آپ نے کہا الطعن بالانساب، نسب میں تانا زنی کرنا، عیب جوئی کرنا.
بولتے ہیں نا ہاں وہ خاندان پورے پورے قریشی ایسے ہی پورے انصاری ایسے ہی، یہ جو بولتے ہیں آج ہم سنتے ہیں پوری برادری کو گن دینا نعوذ باللہ شریعت کی نظر میں بہت بڑا گناہ ہے. اگر میں یہ کہتا ہوں سارے دکنی ایسے، سارے لبے ایسے، سارے قریشی ایسے، سارے انصاری ایسے، تو اس قبیلے میں جتنے لوگ ہیں میں ان سب کے حق میں جرم کر رہا ہوں، اور کل قیامت کے روز ان سب کو مجھے جواب دینا پڑے گا اگر میں پوری قبیلے اور پوری برادری کو گنتا ہوں تو. آپ نے فرمایا یہ جاہلیت کی صفت ہے کہ نسب کو بنیاد بنا کر کسی ایک فرد کے اندر کوئی برائی آپ دیکھتے ہیں، اس ایک فرد کو بولو کہ زید ایسا ہے، بکر ایسا ہے، پوری برادری کو غلط ہے، غلط ہے. اتانو بالانصاف، آپ نے کہا کہ نسب میں عیب جوئی کرنا، نسب کی بنیاد پر عیب نکالنا، تانا زنی کرنا، یہ جاہلیت کی صفت ہے جو میری امت چھوڑے گی نہیں. تیسری صفت آپ نے فرمائی الاستسقاء بالنجوم، بارش کو ستاروں سے جوڑنا. بارش ہوئی یہ بولنا فلاں ستارے کے سبب بارش ہوئی، یہ جو علم نجوم کی جو باتیں ہیں، ہاں ستاروں کا کھیل اخبارات میں سب آتا ہے نعوذ باللہ، لوگ بڑی دلچسپی سے دیکھتے ہیں، یہ سب کفر ہے. الاستسقاء بالنجوم، بارش ہوتی ہے اللہ کے حکم سے، اللہ کے فضل سے، اللہ کی رحمت سے، فلاں ستارے کی وجہ سے نہیں، فلاں ستارے کی وجہ سے نہیں. اور چوتھی چیز آپ سسم نے فرمایا النیاحہ، النیاحہ میت پر نوحہ خانی کرنا، کسی کے انتقال ہو جانے کے بعد میت کو سامنے رکھ کر یا اس کے پیچھے ہی صحیح اس کی خوبیوں کو ذکر کر کر کے چیخو پکار کرنا، نوحہ خانی کرنا اور سینہ کو بھی کرنا، کپڑے پھاڑ لینا، یہ نوحہ خانی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ چار عادتیں میری امت سے نہیں جائیں گی. پہلی عادت آپ نے یہی کہا فخر کرنا، پتا چلا کہ فخر جو ہے یہ تکبر کا بہت بڑا مظہر ہے، اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح سے حضرات تکبر کی انہی مظاہر میں سے ایک ہے دوسروں کو حقیر سمجھنا، دوسروں کو حقیر سمجھنا، اس کے خاندان کی وجہ سے حقیر سمجھنا، اس کے میلے کپڑے کی وجہ سے حقیر سمجھنا، اس کی غربت کی اور غریبی کی وجہ سے حقیر سمجھنا، گمنام ماں باپ کا بیٹا ہے اس لیے حقیر سمجھنا. اللہ یاد رکھو، کسی کو اس کے میلے کپڑوں کی وجہ سے حقیر نہ سمجھو، کسی کو اس کے فقر و فاقے کی وجہ سے حقیر نہ سمجھو، کسی کو اس کے بد شکل ہونے کی وجہ سے حقیر نہ سمجھو، کسی کو کسی بھی وجہ سے حقیر نہ سمجھو. کیونکہ اس زمین پر بہت سارے انسان ایسے ہوتے ہیں کہ دنیا والے انہیں نظروں سے گرائے رکھے ہوتے ہیں، جبکہ اللہ کے پاس وہ اتنے مقبول اور مستجاب الدعوات ہوتے ہیں کہ وہ ہاتھ اٹھاتے ہیں اور کسی بھی معاملے میں اللہ کے نام کی قسم کھا لے، اللہ ان کی ہر دعا سنتا ہے اور ان کی ہر قسم کو اللہ پورا کرتا ہے. آپ نے فرمایا ان من عباد اللہ، ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لا بر رب رجل اشعث اغمر مدفوع بالابواب لو اقسم علی اللہ لا بر. اس زمین میں کچھ ایسے انسان ہوتے ہیں دیکھو تو بظاہر پراگندہ بال، پورے کپڑے غبار آلود میلے سے، مدفوع بالابواب، وہ کسی بھی دروازے پہ جائے کوئی انہیں داخل ہونے نہیں دے رہا، دھکے دے دے کے نکال رہا. دنیا والے زمین پر اس کے ساتھ ایسا سلوک کر رہے ہیں، اور آسمان میں اس کا مقام کیا ہے کہ لو اقسم علی اللہ لا بر، اگر وہ کسی بھی معاملے میں اللہ کی قسم کھا لے اللہ معاملے کو ویسے ہی کر دیتا ہے جیسے اس نے قسم کھائی ہے. اس کا وزن ہوتا ہے، اس کی بات کا وزن ہوتا ہے، اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اسی لیے حضرات کسی کو بھی حقیر نہ سمجھو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم، انسان کے برا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ اپنے کسی دوسرے مسلمان بھائی کو حقیر سمجھے. جو دوسروں کو حقیر سمجھا ہے شریعت کی نظر میں وہ برا ہو گیا. پیارے نبی فرماتے ہیں انسان کے برا ہونے کے لیے لمبی چوڑی برائیاں ضروری نہیں، دوسروں کو حقیر سمجھنے کا ایک مزاج اگر میرے اندر آ جائے میں اللہ کی نظروں میں برا ہو گیا اور شریعت کی نظر میں برا ہو گیا. اسی طرح سے حضرات انہی تکبر کے مظاہر میں سے ایک ہے غلطی سے رجوع نہ کرنا. مجھے معلوم ہو گیا کہ میں غلط ہوں، مجھے سمجھا دیا گیا کہ میں غلط ہوں، مجھے بتا دیا گیا کہ میں غلط ہوں، اور معلوم ہونے کے باوجود، سمجھنے کے باوجود، سننے کے باوجود میں اپنی غلطی سے رجوع نہ کروں، اسی پہ قائم رہوں، یہ تکبر کا بہت بڑا مظہر ہے. تکبر کی یہ بہت مضمون صفت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے
ایک شخص کھانا کھا رہا تھا, بائیں ہاتھ سے کھا رہا تھا, لیفٹ ہینڈ سے کھا رہا تھا. پیارے نبی نے کہا کل بھی امینک, کل بھی امینک. کہا کہ اللہ کے بندے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ. کہا لا استطیع. کہا کہ نہیں, سیدھے ہاتھ سے کھانے کی طاقت نہیں ہے. پیارے نبی نے کہا لستطعت. کہا کہ سچ مچ وہ طاقت چھن جائے تیرے سیدھے ہاتھ سے. پھر آپ نے فرمایا ما منعہ الا الکبر, ما منعہ الا الکبر. جب میں نے یہ کہا کہ سیدھے ہاتھ سے کھاؤ تو اس نے سیدھے ہاتھ سے جو کھانے سے انکار کیا محض تکبر کی وجہ سے, ورنہ طاقت تھی, ہاتھ اٹھا سکتا تھا, کھا سکتا تھا. اس کے تکبر نے اسے جو ہے میرے حکم پر عمل کرنے سے روک دیا. راوی حدیث فرماتے ہیں اس کے جواب میں جو پیارے نبی نے یہ فرما دیا تھا لستطعت, اللہ کرے کہ یہ استطاعت چھن جائے, اس کے بعد زندگی میں کبھی اس شخص کا سیدھا ہاتھ اوپر نہیں اٹھا, شل ہو گیا ہمیشہ کے لیے. پیارے نبی کے ساتھ گستاخی کا یہی انجام ہوتا ہے. تو لہذا مظاہر تکبر میں سے ایک یہ ہے کہ غلطی کو انسان نہ مانے, غلطی پہ اصرار کرے, کہے میں ہی سچ ہوں, میں ہی برحق ہوں, یہ بہت بڑا متکبر انسان ہوتا ہے. اسی طرح سے حضرات انہی مظاہر میں سے ایک یہ بھی ہے, میں چاہوں کہ جب میں بیٹھا رہوں تو کوئی دوسرا میرے سامنے نہ بیٹھے, جو بھی آئے میرے سامنے کھڑے رہنا ہے. جب میں بیٹھا ہوں کیا مجال کہ کوئی دوسرا میری مجلس میں بیٹھے, شاہی مزاج ہے یہ, اور اللہ کو سخت ناپسند ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سره ان يتمثل له الناس قياما فليتبوا مقعده من النار. جس شخص کو یہ بات اچھی لگتی ہے کہ لوگ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑے رہیں, ایسے شخص کو جہنم میں اپنی جگہ تیار کر لینی چاہیے. یہ قیام صرف اور صرف اللہ کا حق ہے, اللہ کا حق ہے. میں بادشاہ صحیح, خلیفہ صحیح, کچھ بھی صحیح, سب میرے جیسے انسان ہیں, میں ان کے جیسا انسان ہوں, اور میں چاہوں کہ میرے سامنے کوئی نہ بیٹھے, یہ تکبر کا بہت بڑا مظہر ہے. اس لیے حضرات یہ سب مظاہر ہیں تکبر کے, اپنے آپ کو ان مظاہر سے پاک کرنا چاہیے اور اس کے مقابلے میں توازو پیدا کرنا چاہیے, اپنے مزاج میں عاجزی پیدا کرنے چاہیے, اپنے مزاج میں انکساری پیدا کرنا چاہیے, اپنے مزاج میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ اوحى الی ان تواضعوا حتی لا یفخر احد علی احد ولا یبغی احد علی احد. لوگوں اللہ نے میری جانب وحی کی ہے, میری جانب وحی نازل ہوئی ہے کہ ان تواضعوا, تم سب آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ عاجزی اختیار کرو, تواضع اختیار کرو, منکسر المزاج بن جاؤ. حتی لا یفخر احد علی احد, سماج میں ایسی عاجزی چھا جائے کہ حتی لا یفقر احد علی احد, کوئی کسی پہ فخر نہ کرے, کوئی کسی کے سامنے تکبر نہ کرے. ولا یبغی احد علی احد, کوئی کسی پہ ظلم نہ کرے, کوئی کسی پہ زیادتی نہ کرے. اور اس کا سب سے بڑا مظہر, جو آسان سا مظہر ہے عاجزی کا, لوگوں سے ملتے ہوئے خندہ پیشانی کے ساتھ مل. وہ جو لقمان حکیم نے اپنے فرزند سے کہا ولا تصاعر خدک للناس, اپنے گال پھلائے ہوئے ہمیشہ یوں ملنا جیسے کوئی غصے میں ہو, نہیں اچھی صفت نہیں ہے. لوگوں سے ملتے ہوئے مسکراتے ملو. پیارے نبی نے فرمایا لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق, کہ کسی نیکی کو حقیر نہ سمجھو, بھلے سے وہ نیکی اپنے دوسرے بھائیوں سے ملتے ہوئے ہمیشہ مسکراتے چہرے سے ملنا, خندہ پیشانی سے ملنا, یہ کہنے کو چھوٹا سا عمل ہے لیکن چہرے کی تمہاری یہ مسکراہٹ دلیل بنتی ہے تمہاری عاجزی کی, اور دلیل ہے اس بات کی کہ تمہارے مزاج میں غرور نہیں ہے اور تمہاری طبیعت میں تکبر نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو, کتنے عظیم تھے, کتنے عظیم تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, بہت عظیم تھے, لیکن آپ کی انکساری کا کیا عالم تھا, آپ کی عاجزی کا کیا عالم تھا. آپ صحابہ میں کتنا گھل مل کے رہا کرتے تھے. صحابہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی مجلس میں بیٹھتے تھے تو آپ کا کوئی امتیاز نہیں ہوتا تھا الگ سے, اتنا گھل مل کے بیٹھتے تھے. کوئی بھی اجنبی جب آ جاتا اس کو پہچاننا دشوار ہوتا کہ اس میں اللہ کے نبی کون ہے, اللہ کے رسول کون ہے. کتنے بار ایسا ہوا آنے والے اجنبی حضرت ابو بکر کو رسول سمجھ گئے, حضرت ابو بکر کو اللہ کے نبی سمجھ گئے, بعد میں بتانا پڑا بھائی اللہ کے نبی وہ نہیں, یہ ہیں.
یہ عاجزی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ تواضع ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ انکساری ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. لہذا حضرات اپنے مزاج میں عاجزی پیدا کرو، اپنی طبیعت میں عاجزی پیدا کرو. تکبر ابلیس کی صفت ہے، تکبر ابلیس کی صفت ہے، تکبر شیطان کی صفت ہے. تکبر اللہ کی نظروں میں ہمیں ناپسند بناتا ہے. تکبر ہم بس جیسے ہم نے کہا متکبر انسان خود اپنی نظروں میں اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، جبکہ وہ لوگوں کی نظروں میں اتنا ہی چھوٹا اور معمولی ہوتا ہے. اور ہمیں دعا سکھائی گئی، اللہم اجعلنی فی عینی صغیرہ واجعلنی فی عین الناس کبیرہ، اے اللہ مجھے میری نظروں میں ہمیشہ چھوٹا ہی بتا، میں خود کو چھوٹا سمجھوں لیکن پروردگار لوگوں کی نظروں میں مجھے بڑا کر دے، میں کبھی خود کو بڑا نہ سمجھوں لیکن لوگوں کی نظروں میں مجھے بڑا کر دے. عاجزی یہ زندگی کا قیمتی سرمایہ ہے، اخلاق کی بہت بڑی دلیل ہے. اللہ غریق رحمت کرے شیخ بن باز رحمت اللہ علیہ کو، سعودی عرب کے سابق مفتی، ان کے حسن اخلاق اور حسن کردار کے بہت سارے واقعات مشہور ہیں. اور ان کا دسترخوان سجتا تھا، دسترخوان پہ شہزادے بھی آتے تھے، بڑے بڑے دوسرے ملکوں کے سیاستدان بھی آتے تھے، اور بہت سارے محتاج غریب سب آتے تھے، سب کو ایک دسترخوان پہ بٹھاتے تھے. ایک مرتبہ کچھ شہزادوں نے، کچھ اہل اثر و رسوخ نے بن باز سے کہا، شیخ یہ آپ اچھا نہیں کرتے ہیں کہ ہم لوگوں کو ان غریبوں کے ساتھ بٹھا دیتے ہیں، ان مسکینوں کے ساتھ بٹھا دیتے ہیں، اچھا ہوگا کہ آپ دو دسترخوانوں کا اہتمام کریں، ذرا یہ جو بڑے بڑے لوگ آتے ہیں ان کے لیے ذرا الگ دسترخوان بچھائیں. بن باز رحمت اللہ علیہ نے کہا، میرے دسترخوان پہ اگر کھانا چاہتے ہو انہی مسکینوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا پڑے گا، انہی غریبوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا پڑے گا. جو شخص ان غریبوں اور مسکینوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانے میں ننگو آر محسوس کرے، ایسے شخص کے میرے مہمان بننے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہے نبوی اخلاق، یہ ہے نبوی کیریکٹر، یہ ہے اسلامی اخلاق. یہ اخلاق اپنے اندر پیدا کرو بھائیوں. تکبر یاد رکھو آخرت میں اس کی سزا ملنی ہے، ملے گی، لیکن تکبر اور متکبر کے حق میں اللہ کا یہ فیصلہ ہے، اس کی آنکھ بند ہونے سے پہلے، دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے وہ بری بری ٹھوکر کھاتا ہے. اور جتنا وہ خود کو بڑا سمجھتا رہا اللہ اسے ایک نہ ایک دن ذلیل کر کے رکھتا ہے. اس ذلت سے بچانا چاہتے ہو، اس رسوائی سے بچنا چاہتے ہو، عاجزی پیدا کرو، تواضع پیدا کرو، انکساری پیدا کرو. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سننے والوں کو بھی تکبر کے تمام ہی چھوٹے بڑے مظاہر سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. پروردگار عالم ہمیں عاجزی پیدا کرنے کی، تواضع پیدا کرنے کی اور انکساری پیدا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.